बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम हाज़रीन व नाज़रीन, क्या हाल है। मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह आप सब खैरियत व आफियत के साथ होंगे। आज बहुत ही और नहायत ही अच्छी और दिलरुबा आप तमाम भाइयों के लिए वीडियो मैं बना रहा हूँ। ये ख़ास तौर पर वो हमारी माएँ बहनें जो कि इस मर्ज़ का शिकार रहती हैं, ये जस्ट उनके लिए ये ख़ास तौर पर वीडियो है जिनकी माहवारी जो है वो बेकायदगी से आती है, सही रूटीन पर नहीं आती। यानी कई दफ़ा तो पूरा महीना रहती है और कई दफ़ा महीने में 10 दिन रहती है, वो भी माहवारी की बेकायदगी होती है, अनरेगुलरिटी होती है। और उसके अलावा वो हमारी माएँ बहनें जिनको माहवारी आती नहीं, पूरा साल हो गया है, 2 साल हो गए हैं और काफ़ी लॉन्ग पीरियड हो चुका है, लेकिन उनको माहवारी या हैज़ की शिकायत नहीं होती, जो कि 3 या 5 दिन हर मंथ में रहने होते हैं। तो उनके लिए है। तो वीडियो पे जाने से पहले मैं अपने तमाम न्यू व्यूअर्स जो कि इस वीडियो को पहली दफ़ा वॉच कर रहे हैं, मैं उनको दिल किया था गिरामी से खुशामदीद कहता हूँ। मोस्ट वेलकम, जी आए नु बिस्मिल्लाह। और इस अपने चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक कीजिएगा, अगर हो सके तो मज़ीद इसको शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि मैं अपने तमाम भाइयों बहनों के लिए दिल से हकीकत में जो रियली चीज़ होती है, अल्लाह ताला माफ़ी दे, जो फेक होती है वो मैं कभी भी अपलोड नहीं करता इंशाअल्लाह। तो हैज़ के दौरान पेश आने वाले तमाम मसाइल के हल के लिए आज़मूदा नुस्खे और टिप्स बताई जाएंगी, जिनसे एक आपने बात ज़हन में रखनी है, जिनसे वो अपने मसाइल को नहायत ही आसानी के साथ हल कर पाएंगी जो हमारी माएँ बहनें इस मर्ज़ में मुब्तला हैं। सबसे पहले नंबर पर तो है हैज़ की ख़राबी का इलाज क्या है। ये आपने गौर से सुनना है, बिल्कुल देसी नुस्खा है, रियली चीज़ें हैं, इनको आप इस्तेमाल करें। हकीकत में हम अल्ट्रासाउंड हमारी माएँ बहनें करवाती हैं, फिर 3-3, 4 पर 5-6 हज़ार की मेडिसिन लाती है, तो कख फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये आपके घर से, आपके इर्द गिर्द के माहौल से, आपके जनरल स्टोर से मिलने वाली चीज़ें हैं और अच्छी चीज़ें हैं और इनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप लॉन्ग टाइम के लिए भी इसको इस्तेमाल कर दें तो इसको कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आपको पता है कि अल्ट्रासाउंड कितनी जहरीले शुआएँ होती हैं, ज़्यादातर अल्ट्रासाउंड करवाएंगी, ज़्यादातर मेडिसिन लेंगे अंग्रेज़ी, तो कितना साइड इफ़ेक्ट पैदा होगा। तो प्यारे भाइयों बहनों, इन चीज़ों को आप रियली चीज़ों की तरफ आएंगे तो इंशाअल्लाह आपको बहुत सारा फ़ायदा होगा। अलसी के बीज को 2 चम्मच लेकर सुबह भगो दें। अलसी के बीज को लेना है, 2 चम्मच लेने हैं और सुबह भगो देना है और असर के वक्त पी लिया करें। कलवंजी, अजवाइन, साबत इसबगोल, एक इसबगोल छिलका होता है, एक साबत इसबगोल होता है, और मेथी दाना हम वज़न लेकर पीस लें। बच्चियाँ 1/4 चाय का चम्मच इस्तेमाल करें, यानी 12-14 साल की जो बच्चियाँ हैं वो है 1/4 हिस्सा चम्मच का इस्तेमाल करें। और बड़ी उम्र या शादीशुदा ख़वातीन आधा चाय का चम्मच बाकायदगी से इस्तेमाल करें। यानी बड़ों और छोटों में आपने ये फ़र्क रखना है कि छोटी जो है वो 1 चम्मच का चौथा हिस्सा, और जो छोटी हैं वो चाय के चम्मच का चौथा हिस्सा, और जो बड़ी हैं वो आधी चम्मच उन्होंने लेनी है। इस दवा के इस्तेमाल के बाद आधे घंटे तक चाय या कॉफ़ी का इस्तेमाल हरगिज़ ना करें। गर्मी के मौसम में आपने एक और ख़ास ख्याल रखना है कि ये जो अजवाइन है ना, इसकी मिक़दार को आधा कर देना है। मखसूस अय्याम के साथ साथ ये लकोरिया के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा नुस्खा है। उसके बाद आ जाता है माहवारी में होने वाला दर्द। अक्सर बेशतर आपने देखा है, इधर मेरे पास भी आती हैं, कोई 5 स्टान गोली लेती है, कोई डबल 5 स्टान लेती है, कोई एक्टिवेट लेती है, कोई कुछ लेती है, कोई भी पेन किलर लेती है, तो फिर उनकी माहवारी सही तरीके से गुजरती है। तो प्यारी माएँ बहनें, इनको आप इस्तेमाल करें। आपने कौन सी चीज़ लेनी, आपने सूरजमुखी के बीज, अलसी के बीज और गुलाब की खुश्क पत्तियाँ, ये तीनों चीज़ें आपने हम वज़न लेकर आपने पीस लेनी है। सूरजमुखी का बीज, अलसी का बीज और गुलाब के खुश्क पत्तियाँ आपने इनको हम वज़न ले लेना है।
ان کی باقاعدگی سے 1 چمچ صبح اور شام 3 ماہ تک کھائیں تو اس درد سے انشاءاللہ میرا مولا آپ کو نجات دے گا۔ 12 سال سے بڑی بچیوں کو روزانہ ایک مٹھی سورج مکھی کے بیج چھیلے ہوئے ضرور کھلائیں تاکہ وہ اس مسئلے سے محفوظ رہ سکیں۔ جن کی بھی عمر جو میں نے آپ کو بتائی ہے 12 سال جن کی بھی ہے جو بڑی ان سے، اگر اوپر والا نسخہ جو پہلے میں نے آپ کو بتایا استعمال نہ کر سکیں تو ایام ماہواری سے 1 پہلے صبح اور شام 25 گرام سونف دودھ کے ساتھ لیں، یا پھر حیض کے دنوں میں گاجر کے بیج 15 گرام گڑ 25 گرام دودھ گلاس پانی میں ابال لیں، جب پانی آدھا رہ جائے تو چھان کر پئیں، درد انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ اس کے بعد آ جاتا ہے آلو مسور اور خشک غذائیں سے اس ہماری ماں بہن نے سخت پرہیز کرنی ہے، بادشاہ سے، پکوڑے سموسے سے، زیادہ بریانی اس طرح کی چٹپٹی چیزوں سے بھی اس نے بہت زیادہ پرہیز کرنی ہے۔ کچھ ہماری مائیں بہنیں ہوتی ہیں جو دکان سے پاپڑ لے کر کھاتی ہیں، انہوں نے بھی اس چیز سے پرہیز کرنی ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ماہواری یا حیض کا کم ہونا۔ پرانا اپنے گڑ 20 گرام، السی کے بیج 1 کھانے کا چمچ، اجوائن دیسی کھانے کا چمچ، میتھی دانہ 1 کھانے کا چمچ، کلونجی 1 کھانے کا چمچ پیس کر رکھ لیں۔ آدھا چمچ رات سوتے وقت نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کریں۔ 10 دن آپ نے یہ طریقہ استعمال کرنا ہے۔ چاند کی پہلی تاریخ سے 10 تاریخ تک آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے، یعنی 10 ڈیز آپ نے اس کو ریگولیٹ سے آپ کو ڈیٹ ہو جائے تو آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے۔ اگر کافی وقت سے حیض بند ہوں تو وہ بھی آ جائیں گی، اور بے اولاد بھی اس کو استعمال کریں، وہ آپ کی بے اولادی بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ماہواری کا وقت پر نہ ہونا۔ 1 گلاس دودھ میں 2 سے 4 چھوہارے ڈال کر اچھی طرح پکائیں۔ ماہواری سے قبل کچھ دن استعمال کریں، ماہواری وقت پر انشاءاللہ ہو جائے گی۔ آپ نے 1 گلاس دودھ لینا ہے، 2 سے 4 چھوہارے لینے ہیں، ان کو اچھی طریقے سے آپ نے ابال لینا ہے۔ جب آپ ابال لیں تو آپ نے اس کو ریگولرٹی کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ اگر دودھ پسند نہ آئے تو پھر کیا آپ کر سکتے ہیں؟ اگر دودھ پسند نہ آئے تو تھوڑی سی آپ دالچینی بھی، جس طرح کہ میں نے پہلی بھی ایک ویڈیو اپلوڈ کی ہے اس میں نے بتایا کہ دالچینی جس بندے کو پسند نہیں ہوتا، دودھ گیس بناتا ہے، تو وہ دالچینی تھوڑی سی آدھی چمچ یا 3 یا 4 گرام اس میں ڈالے اور ابال لے تو وہ بھی انشاءاللہ اس کو آرام آ جائے گا اور اس کو اچھی لگے گی۔ اگر دودھ پسند نہ آئے تو پھر تلسی کے بیج 1 چمچ لے کر 1 گلاس پانی میں اتنا ابالیں کہ آدھا گلاس رہ جائے، پھر پی لیں۔ صرف کچھ روز کے استعمال سے ماہواری آنے لگے گی۔ ناریل کھانے سے بھی رکے ہوئے حیض کے مسائل انشاءاللہ حل ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے حیض یا ماہواری کی زیادتی۔ وہ ہماری مائیں بہنیں جن کو حیض یا ماہواری کی بہت زیادہ زیادتی ہوتی ہے، 1 منتھ میں 2-3 دفعہ آتی ہے، ہو سکے تو 15 دن بھی کئیوں کی رہی رہتی ہے، ادھر آتی رہتی ہیں تو کہتی ہیں بہت زیادہ بلیڈنگ ہو رہی ہے اور کافی ڈیز ہو گیا وہ رکنے کا نام نہیں لے رہی۔ رات کو 1 کپ پانی گرم کر کے اس میں انار کے 7 پھول ہاتھ سے مل کر آپ نے اس میں ڈال دینے ہیں۔ 1 چمچ اس میں مصری بھی آپ ڈال دیں، یا ہو سکے تو آپ 1 چمچ اس میں چینی کی بھی ڈال سکتے ہیں۔ ڈال کر آپ نے اس کو رکھ دیں۔ صبح ہلکا سا گرم کر کے چھان کر آپ نے اس کو پی لینا ہے، یعنی پانی گرم کرنا ہے، اس میں سے تھوڑی سی جو پتیاں میں نے 7 پتیاں بتائی ہیں وہ اپنے ہاتھوں سے اس کو آپ نے مال کر رکھ دینا ہے۔ ہو سکے تھوڑا سا گرم کر لیں اور رکھ دیں، مصری ڈال لیں، چینی ڈال لیں، چھان کر اس کو رکھ لیں اور صبح خالی پیٹ اس کو پی لیں۔ لیکن مخصوص ایام کے دوران اس کا استعمال نہ کریں۔ جب آپ کو وہ دن آ جائیں بلیڈنگ کے دن تو وہ آپ اس کو استعمال کریں، ادروائز آپ ان کو ریگولیٹری کے ساتھ استعمال کریں۔ تھوڑا سا پانی لیں اور 7 پتیاں لیں پھول کی، اور 7 پتیاں لیں دوسرے انار کی، تو اس کو آپ نے بھگو کر رکھ دینا ہے گرم کر کے مصری چینی ڈال کر، تو صبح آپ نے خالی پیٹ پینا ہے۔ مہینے میں دوبارہ ایام کی شکایت یا ہر 15 دن میں مخصوص ایام کے ہونے کا مسئلہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن جسے قبض رہتا ہو وہ انار کے پھول
پر سے چھلکا ہٹا کر استعمال کریں، کیونکہ انار کا چھلکا قبض کی تکلیف اور بڑھا سکتا ہے، آپ کو پتہ ہے، کیونکہ یہ بلیڈنگ روکنے کے لیے بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ ایک اور میں اپنے تمام ویورز کو ٹپس دے رہا ہوں کہ جن ماں بہن کو زیادہ تر بلیڈنگ رہتی ہے وہ انار لیں، انار کے دانے کھا لیں۔ جب وہ چھلکا ہوتا ہے، چھلکا کو آپ نے خشک کر لینا ہے، خشک چھلکوں کو آپ نے اچھے طریقے سے گرینڈ کر لیں، کھل میں کھل کر لیں، ہاون دستے میں آپ پیس لیں گرینڈر کے ساتھ۔ آپ نے خالی پیٹ روزانہ 1 چمچ لینی ہے، تو انشاءاللہ 3 دن کے اندر اندر ہی آپ کی جو خواہ بلیڈنگ ہو رہی ہے، بلیڈنگ کی زیادتی آپ کو ہو رہی ہے، تو انشاءاللہ رک جائے گی۔ تو جب آپ ہماری ماں بہن اس نسخے کو استعمال کریں تو مجھے ضرور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ تو اس اپنے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں تاکہ مجھے حوصلہ افزائی ملے، آپ کا پیار ملے، آپ کی چاہت ملے۔ تو چلتے ہیں ایک اور نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہو سکے تو مجھے نماز پنجگانہ پڑھ کر دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ Thank you for watching this video. If you like my video, please subscribe to my channel. And do not forget like and share and subscribe to my channel. After watching this video, take care. Bye. See you again next time. Allah Hafiz.